अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अगर हमसे पूछा जाए कि एक इंसान अपनी पूरी जिंदगी में सबसे ज्यादा मजबूर कब होता है, तो हम सबका कॉमन आंसर होगा किस्मत के आगे। लेकिन अगर हम हमारे थोड़े से बेसिक कॉमन सेंस से भी सोचें तो एक इंसान सिर्फ एक बार मजबूर होगा और फिर होता ही चला जाएगा। वो वक्त होगा उसकी मौत का वक्त, यानी जब उसकी रूह कब्ज होगी। मौत का वक्त आते ही फरिश्ते आएंगे और हमें अपने साथ लेकर चले जाएंगे, जिसकी बात हम वीडियो में आगे करेंगे। एक बार जब हमारी रूह कब्ज हो जाती है तो ना हम अपनी मर्जी से बोल सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना दुनिया में वापस आ सकते हैं। दुनिया से 7वें आसमान तक, 7वें आसमान से कब्र, कब्र से बरज़ख, बरज़ख से कयामत और कयामत से जहन्नम या जन्नत तक हम बिल्कुल मजबूर होते हैं। हम चाहे कुछ भी कर ले, हमारी एक भी नहीं चलती। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक इंसान की मौत से लेकर उसकी जन्नत या जहन्नम तक का सफर कैसा होगा, उसे किस किस स्टेज से होकर गुजरना होगा, कौन सी आजमाइश और आसानी का सामना करना होगा, जिसमें हमारा पॉइंट नंबर 1 है मौत का वक्त। मौत का वक्त दोनों इंसानों के लिए अलग अलग होगा, एक जो नेक है और दूसरा जिसने अल्लाह का इनकार किया। हदीस के मुताबिक जब किसी नेक आदमी को मौत आती है तो फरिश्ते उसके पास खूबसूरत शक्लों में आते हैं और उसके लिए खुशबूदार कफन लाया जाता है। फिर उसे बसारतें दी जाती है उस मुकाम की जिसे उसने अपने नेक अमलों से हासिल किया है। बसारतें सुनकर नेक आदमी की रूह तड़प उठती है और बोलने लगती है कि मुझे उस मुकाम पर ले जाया जाए। इस तरह आसानी से फरिश्ते उसकी रूह निकाल लेते हैं और उसे खुशबूदार कफन में लपेटकर पहले आसमान तक ले जाया जाता है। पहले आसमान पर फरिश्ते उस नेक रूह का इस्तकबाल करते हैं और उसे उन नामों से बुलाया जाता है जिनको सुनकर वह खुश होता है। इसी तरह वो रूह खुश होती हुई और बसारतें पाती हुई पहले आसमान से 7वें आसमान तक ले जाई जाती है। 7वें आसमान पर अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि इस रूह को वहीं ले जाओ जहां से तुम इसे लेकर आए हो, क्योंकि कयामत के दिन मैं उसे वहीं से उठाऊंगा। फिर उस रूह को कब्र में लाया जाता है और वहाँ मुनकर और नकीर आते हैं। मुनकर और नकीर उनसे 3 सवाल पूछते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुमने किस दीन को फॉलो किया, और हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछते हैं। नेक रूह तीनों सवालों के जवाब आसानी से दे देती है और उसके लिए कब्र में जन्नत की खिड़की खोली जाती है और उसे बताया जाता है कि उसने अपने नेक अमाल के बदले इस मुकाम को हासिल किया है। इसके बाद इस रूह का नाम इलीन में शामिल कर लिया जाता है। इलीन एक तरीके का रिकॉर्ड है जिसमें ऊंचे मर्तबे वाले लोगों का नाम शामिल किया जाता है। इसके बाद इस रूह के लिए खूबसूरत बिस्तर लाया जाता है जो बहुत आरामदायक होता है और कयामत के दिन तक इस रूह को वहाँ सुला दिया जाता है। वहीं दूसरी ओर जब अल्लाह का इनकार करने वाले शख्स को मौत आती है तो फरिश्ते उसके पास बहुत खौफनाक शक्ल में आते हैं और उसके लिए बदबूदार कफन लाया जाता है। उसे बताया जाता है कि अपने बुरे अमाल के बदले उसे अब किस अजाब से गुजरना होगा। यह सुनकर उसकी रूह शरीर के और अंदर चली जाती है, जिसका अल्लाह पाक ने कुरान में भी जिक्र किया है, और फरिश्ते उसके शरीर में गोते लगा लगा कर उसकी रूह निकालते हैं। इस पूरी प्रोसेस में उस इंसान को बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है। फिर जब एक बार उसकी रूह निकाल ली जाती है तो फरिश्ते उसको बदबूदार कफन में लपेटकर पहले आसमान तक लेके जाते हैं और उसे उन नामों से बुलाया जाता है जिनको सुनकर वह दुनिया में बहुत चिढ़ता था। फरिश्ते उसके लिए पहले आसमान के दरवाजे खोलने के लिए मना कर देते हैं और उसको वहीं से कब्र में लाया जाता है। कब्र में लाने के बाद मुनकर नकीर उससे भी वही तीनों सवाल पूछते हैं, लेकिन तीनों सवाल के जवाब में वह सिर्फ एक ही बात बोलता है, हा लादरी, जिसका मतलब होता है मुझे नहीं पता। इसके बाद सबसे पहले उसके लिए जन्नत की खिड़की खोली जाती है और उसे बताया जाता है कि यह वह मुकाम है जिसको उसने खो दिया है। और फिर जहन्नम की खिड़की खोली जाती है और ये बताया जाता है कि यह वो मुकाम है जिसे उसने हासिल किया है। इस शख्स का नाम सिज्जीन में शामिल कर लिया जाता है और इसके पास एक बुरी शक्ल वाला इंसान आकर खड़ा होता है। तब ये पूछता है कि तुम कौन हो, तो ये कहता है कि मैं तेरे बुरे आमाल हूँ। फिर इसके लिए एक आग का बिस्तर लगाया जाता है और इसे आग के कपड़े पहनाए जाते हैं और उस बिस्तर पर उसको सुला दिया जाता है। इस तरह दोनों इंसान अपने अपने फर्स्ट स्टेज को पार करते हैं और एक आरामदायक बिस्तर पर अपना बरज़ख का समय निकालता है और दूसरा हर समय कब्र के आजाब में तड़पता रहता है। इसके बाद वो दिन आएगा जब पहाड़ रुई की तरह हवा में उड़ जाएंगे और सूरज सिर्फ 1 मील की दूरी पर होगा। जमीन फट जाएगी और मुर्दे उठ खड़े होंगे। इस दिन अल्लाह का हुक्म पाकर इसराफिल अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे और सब कुछ खत्म हो जाएगा सिवाय अल्लाह की जात के। यहाँ पर हमने इसराफिल अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, जिनके बारे में यह माना जाता है कि जब से वो पैदा हुए हैं तब से सूर हाथ में लिए हुए टेढ़ी गर्दन से अल्लाह की तरफ देख रहे हैं कि पता नहीं अल्लाह कब कयामत बर्पा होने का हुक्म दे दे। और जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सूर के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि यह दिखने में गाय के सींग के जैसा होता है, जिसमें फूंक मारने से आवाज निकलती है और उस आवाज से सब कुछ खत्म हो जाएगा।
جہاں ایک بار سور پھونکنے سے سب کچھ ختم ہو جائے گا، وہیں دوسری بار سور پھونکنے سے سب کچھ واپس زندہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوں گے، اور ان کے بعد موسیٰ علیہ السلام، اور ان کے بعد ایک ایک کر کے تمام مخلوق زندہ ہو جائے گی، اور سب لوگ بے لباس، ننگے پیر، بے سود حالت میں حشر کے میدان میں جمع ہوں گے، جہاں ہر انسان کو صرف 2 پیر رکھنے جتنی جگہ نصیب ہوگی۔ میدان محشر کی گرمی اور اذیت موت اور قبر سے بھی زیادہ ہوگی، اور جہنمی کہنے لگیں گے کہ اللہ ہمیں جہنم میں ڈال دے، لیکن حشر کی اذیت ہم سے برداشت نہیں ہوتی ہے۔ وہیں نیک لوگوں کے لیے یہ تکلیف زکام کی سی محسوس ہوگی، اور حشر کے میدان میں ہم سب کو 50,000 سال تک کھڑے رہنا ہوگا۔ سورج صرف 1 مائل کی دوری پر ہوگا، جو اب لگ بھگ 93 ملین مائل کی دوری پر ہے، اور ہر انسان اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ اہل ایمان حشر کے میدان میں ہر طرح کی رسوائی اور گھبراہٹ سے دور ہوں گے، اور اللہ ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے جنت کا دیدار کروائے گا، اور وہیں جہنمیوں کو جہنم کا دیدار کروایا جائے گا۔ میدان محشر میں ہر نبی کو ایک ایک نہر دی جائے گی، جس میں حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حوض کوثر دی جائے گی، جس کے بارے میں یہ مانا جاتا ہے کہ کوئی بھی اگر اس کا پانی ایک بار پی لے تو اس کو دوبارہ پیاس نہیں لگتی۔ حوض کوثر سے حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک امتی پانی پی پائیں گے، اور جنہوں نے اللہ کا انکار کیا وہ لوگ رہ جائیں گے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی ایک جماعت ایسی ہوگی جو نیک ہونے کے باوجود بھی پانی نہیں پی پائے گی۔ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اللہ کے دین میں اضافہ کیا، مطلب جنہوں نے بدعتیں پیدا کی۔ پھر وہ سمے آئے گا جب اللہ کی عدالت میدان محشر میں قائم ہوگی۔ اللہ کی عدالت قائم ہونے سے پہلے آسمان پھٹ جائے گا اور بادل فضا میں پھیل جائیں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتوں کے ساتھ میدان محشر میں نزول فرمائیں گے۔ اللہ کے عرش کو 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، اور اس منظر کا انتظار وہاں کھڑے ہر شخص کو ہوگا۔ حشر کے میدان کا سمے اللہ کے رحم اور کرم پر نیک لوگ آسانی سے نکال دیں گے، لیکن جہنمیوں کو شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا، اور سب لوگ اکٹھا ہو کر انبیاء کے پاس جائیں گے کہ وہ اللہ سے التجا کرے اور میزان قائم کروا دے۔ میزان ایک ترازو ہے جس میں اعمال تولے جاتے ہیں۔ جس انسان کے نیک اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جنتی ہوگا، اور جس انسان کے برے اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جہنمی ہوگا۔ جب لوگ انبیاء کے پاس جائیں گے تو اپنی زندگی میں کیے ہوئے چھوٹی موٹی غلطیوں کے بدلے وہ اللہ سے ڈر جائیں گے اور وہاں جانے سے انکار کر دیں گے۔ پھر سب لوگ اکٹھا ہو کر حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں گے اور ان سے درخواست کریں گے۔ حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے پاس جا کر سجدے میں گر جائیں گے، اور پھر ان کی دعا قبول کی جائے گی، اور پہلی صف کے لیے میزان قائم کیا جائے گا۔ پھر گواہی لینے کا سلسلہ شروع کیا جائے گا، جس میں سب سے پہلے گواہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے، اور ان کے بعد دیگر انبیاء۔ ان کے بعد حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں میں علماء اور نیک لوگوں سے گواہی لی جائے گی، اس کے بعد فرشتوں سے، اور ان کے بعد ہمارے شریر کے باڈی پارٹ سے گواہی لی جائے گی، یہاں تک کہ جہاں ہم سجدہ کرتے ہیں وہ جگہ بھی گواہی دے گی۔ پھر سوال اور جواب کی عدالت شروع کی جائے گی۔ اس عدالت میں نیک لوگوں کو بڑے عزت اور احترام کے ساتھ لایا جائے گا، جبکہ جہنمیوں کو مارتے پیٹتے گھسیٹتے ہوئے لایا جائے گا، اور سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا۔ جب انسان اپنی ساری نماز کا حساب دے دے گا، اس کے بعد دوسرا سوال قتل کا کیا جائے گا، اور اسی طرح اس کے ہر چھوٹی بڑی نیکی اور گناہ کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اس کے بعد عمال نامہ دیا جائے گا، اور جس شخص کے سیدھے ہاتھ میں عمال نامہ دیا جائے گا وہ جنتی ہوگا، اور جس کے بائیں ہاتھ میں عمال نامہ دیا جائے گا وہ جہنمی ہوگا۔ اس کے بعد وہ آخری پڑاؤ آئے گا جس کو ہم پل صراط کہتے ہیں۔ پل صراط ایک تلوار سے بھی تیز اور بال سے باریک پل ہے، جس سے ہو کر ہر جنتی کو گزرنا ہوگا۔ پل صراط پار کرتے سمے چاروں طرف اندھیرا ہوگا، اور ہر نیک انسان کو 2 روشنیاں دی جائیں گی۔ جتنی زیادہ کسی کی نیکی ہوگی، روشنی کی طاقت بھی اتنی ہی زیادہ ہوگی، اور وہ اتنی ہی آسانی سے پل صراط کو پار کر پائے گا۔ پل صراط جہنم کے اوپر سے ہو کر گزرے گا، اس لیے جنتی اس کو پار کر لیں گے اور جہنمی اس میں اٹک کر نیچے گر جائیں گے۔ جنتیوں کا جنت میں سواگت کیا جائے گا، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، جس کے بارے میں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے کہ جنت کیسی ہوگی۔ اس کے بعد جبریل علیہ السلام ایک بھیڑ لے کر آئیں گے اور جنت اور جہنم کے بیچ میں لا کر اس کو ذبح کر دیں گے، اور بتایا جائے گا کہ یہ موت ہے۔ حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہاں پر موت ہو سکتی تو موت کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھ کر جنتیوں کو اتنی خوشی ہوتی کہ ان کی خوشی کے مارے موت ہو جاتی، اور جہنمیوں کی غم کے مارے موت ہو جاتی کہ اب ہمارا کوئی انت نہیں ہے۔
یہ تھی ہماری ویڈیو کی ایک انسان کے مرنے کے بعد جنت یا جہنم میں جانے تک اس کے ساتھ کیا کیا ہوگا۔ یہ ساری باتیں قرآن اور حدیث سے ثابت ہیں، لیکن ترتیب اوپر یا نیچے ہو سکتی ہے، کیونکہ موت کے بعد کیا ہوگا یہ ہمیں مرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو اور بھی انٹرسٹنگ ٹاپک پر ہونے والی ہے، تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے۔ آپ بھی کمنٹ میں سجیشن دیجئے کہ ہمیں اور کون سے ٹاپک پر ویڈیو بنانی چاہیے۔ ملتے ہیں اگلی بار نئی بات کے ساتھ۔ السلام علیکم۔